सनाए शाहे उमंग से पहले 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 मैं कुछ नहीं था, मैं कुछ नहीं था, मैं हिजरत-ए-तैबा के हम से पहले मैं कुछ नहीं था, मैं कुछ नहीं था। सल्लल्लाहु अलैहि رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ پڑھے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا امام عشق و محبت سرکار اعلی حضرت ارشاد فرماتے ہیں یا رسول اللہ تیرے قدموں میں جو ہے تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھے تیرے قدموں میں جو ہے نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا آقا کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا تلوار تیرا تلوار تیرا کیونکہ آسمان گر تیرے تلبوں کا نظارہ کرتا آسمان گر تیرے تلبوں کا نظارہ کرتا روز ایک چاند تصدف میں اتارا کرتا روز ایک چاند تصدف میں اتارا کرتا تو آقا کون نظروں پہ چڑھے دیکھے تلوار تیرا اور تیری سرکار تیری سرکار دے اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا نہاں ذکر محمد ہے علماء کرام کی خاص طور نہاں ذکر محمد ہے آیا ذکر محمد ہے یہاں ذکر محمد ہے وہاں ذکر محمد ہے ذکر محمد ہے بولو یہاں ذکر محمد ہے وہاں ذکر محمد ہے عطائیں
چاہیں ڈھونڈ لیتی ہیں، عطائیں ڈھونڈ لیتی ہیں جہاں ہوں مصطفیٰ والے، اور کرم بھی دیکھ لیتا ہے، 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 ذکر محمد ہے، سنائے شاہ امم سے پہلے میں کچھ نہیں تھا، میں کچھ نہیں تھا، سنائے شاہ امم سے پہلے میں کچھ نہیں تھا، میں کچھ نہیں تھا، میں ہجرت ہے بات ہم سے پہلے، میں کچھ نہیں تھا، میں کچھ نہیں تھا، مجھے سنا خا بنایا اپنا، حضور کا یہ کرم ہے مجھ پر، مجھے سنا خا بنایا اپنا، حضور کا یہ کرم ہے مجھ پر، حضور کے اس کرم سے پہلے میں کچھ نہیں تھا، میں کچھ نہیں تھا، میں کچھ نہیں تھا، میں کچھ نہیں تھا، تلاش کرتی ہے تجھ کو دنیا، یہ نعت سرور کی برکتیں ہیں، تلاش کرتی ہے تجھ کو دنیا، یہ نعت سرور کی برکتیں ہیں، یقین کی قسم سے پہلے میں کچھ نہیں تھا، میں کچھ نہیں تھا، پڑھے صلی اللہ علیہ وسلم،